रहीम समीज़ न्यूज़ पर खुश आमदीद। प्रोग्राम आपकी आवाज़ के साथ मोहम्मद जुनैद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, लास्ट प्रोग्राम में हमें इनवाइट किया था गुलबर्ग सिटी की इंतज़ामिया ने गुलबर्ग सिटी दिखाने के लिए। हमें मिल गए थे अब्दुल रज़ाक राजा साहब, उन्होंने हमें बड़ी खुशखबरियाँ सुनाई ज़िला राजनपुर के हवाले से। प्रोग्राम अधूरा रह गया था गुलबर्ग के हवाले से। आज हम कंटिन्यू करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं गुलबर्ग सिटी के मैनेजर जनाब मिर्ज़ा काशिफ नदीम साहब, जिन्होंने इस पूरे प्रोजेक्ट को ज़फ़र एंड कंपनी के इस प्रोजेक्ट को देखा है, ये इसको यहाँ पे मैनेज भी कर रहे हैं। हम जानते हैं मिर्ज़ा साहब से कि क्या फ़ीचर्स ऐसे हैं यहाँ पे जो गुलबर्ग सिटी को दूसरी कम्युनिटीज़ से और दूसरे जो यहाँ पे टाउन्स प्लान होते हैं उनसे डिस्टिंग्विश करती है। मिर्ज़ा साहब कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, आप ठीक हैं? अल्लाह का करम, बिल्कुल ठीक। मिर्ज़ा साहब माशाल्लाह काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है आपका गुलबर्ग सिटी, और पहला ऐसा प्रोजेक्ट स्पेशली जो आपने बाहर आई लव जामपुर मेंशन करवाया, तो वहाँ मैंने देखा कि बहुत सारे मंचले आते हैं और सेल्फीज़ एंड दिस दैट। नो डाउट कि ये थोड़ा सा डिस्टिंग्विश करता है सोसाइटी को। कितने एरिए पर आपकी सोसाइटी हुई है? जी थैंक यू वेरी मच, आपने टाइम दिया। इनिशियली जो हमारा प्रोजेक्ट है वो 98 कनाल पर मुहित है। 98 कनाल पर हमने कमर्शियल एरिया भी दिया है और 5, 7, 10 मरला के बड़े खूबसूरत प्लाट्स भी दिए हैं। लोकेशन हमारी आप देख सकते हैं कि बिल्कुल जामपुर के साथ है और जामपुर की एक्सटेंशन में, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये एक बेहतर लोकेशन है आपकी जामपुर की आवाम। टाउन्स के हवाले से जामपुर में लोगों के जहन में थोड़ा सा डाउट पैदा होता है कि प्लाटिंग रजिस्ट्रेशन एंड दिस दैट, तो वो सारी चीज़ें आपकी पूरी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने तमाम गवर्नमेंट से रिलेटेड पैरामीटर्स पूरे किए। हमारा जो ये प्रोजेक्ट है इसका NOC अप्रूव्ड है ज़िला कौंसल राजनपुर से, और इसी वजह से हमें यहाँ पर कॉन्फिडेंस मिला है और हमने इस सोसाइटी पे दिन रात काम किया। आपने देखा भी है, हमारा काम भी चेक किया है। तो इंशाल्लाह ताला हम एक अच्छी सोसाइटी या स्कीम डीजी खान जामपुर के आवाम को देने जा रहे हैं। ज़फ़र एंड कंपनी के और भी कोई प्रोजेक्ट हैं बिग सिटीज़ में चल रहे हैं? जी मेरे मुंह से पिछला डीजी खान, तो ज़फ़र एंड कंपनी बेसिकली इनका हेडक्वार्टर डीजी खान में है और वहाँ भी इनके इंटीग्रेटेड 5 प्रोजेक्ट्स हैं। गुलबर्ग सफारी के नाम से सकी सर्वर रोड पर, और अनारी आर्चर्ड के नाम से अनारी पोर्ट मंडू में, और हमजा ट्रेड सेंटर है कमर्शियल, और इसके साथ साथ ड्रीम सिटी है यारो रोड पर। वेरी गुड, ज़बरदस्त। मेरे साहब माशाल्लाह आपने इसकी लुक के हवाले से, तो ये मॉन्यूमेंट जो हमारे पीछे नज़र आ रहा है और गेटेड कम्युनिटी खूबसूरत गेट के साथ सिक्योरिटी के साथ आप यहाँ पे हैं, ये भी एक बड़ा आपका नुमाया फीचर है। इसके अलावा कोई और फैसिलिटीज़ हैं यहाँ के रेजिडेंट्स जो होंगे यहाँ पे? जी आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। हमारे जो डायरेक्टर्स हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, और हमारे MD हैं ज़फ़र साहब, अख्तर साहब और सफदर साहब, इनका बड़ा फोकस है कि हम एक बेहतर डिलीवर करें हर जगह पर, और इसी वजह से इनका दिन रात फोकस होता है कि हम बहुत सी अच्छी चीज़ें देखें। जैसे कि अंडरग्राउंड बिजली का कंसेप्ट जामपुर में नहीं है, तो हम यहाँ पर अंडरग्राउंड बिजली और साथ साथ सेवरेज का ऐसा निज़ाम मुतारुफ़ करा रहे हैं जदीद, जिसमें बाद में प्रॉब्लम ना आए जो आज के 50 साल बाद, इसमें रिसाइकल होना, और जो हमारा हार्टिकल्चर का काम है उसी रिसाइकल वाटर से वो बाद में इरीगेट होगा, वही फर्टिलाइज़र भी यूज़ होगा। इसके अलावा पानी का फिल्ट्रेशन प्लांट, ये भी यहाँ के लोगों के लिए हेल्दी एक्टिविटी है। इसके साथ साथ हमने जो यहाँ पर पार्क्स दिए हैं और ग्रीनरी को हमने फोकस किया, ये हमारा एम है कि हम अपने हर प्रोजेक्ट ग्रीनरी को टॉप पे रखें, सो दैट कि हम सोसाइटी को एक हेल्दी कर सकें। तो ये हमारे डायरेक्टरान और हमारे जो मालिकान हैं, ये उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी। मास्क यहाँ खिला? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, मास्क के हवाले से आप देख सकते हैं कि हमारे पास इंटीग्रेटेड है 2 कनाल से ज़्यादा रकबे की मास्क, और इस पर हमारा तवज्जो पहले है। अभी यहाँ पर तकरीबन 5 से 10 फैमिलीज़ रह रही हैं, लेकिन हम इसको जल्दी कंप्लीट करेंगे ताकि अल्लाह का नाम यहाँ पर बहुत जल्दी हो जाए माशाल्लाह। मिर्ज़ा साहब, एक और छोटा सा इशू जब सोसाइटी बन रही थी, जो हमारे सामने एक आया, सोशल मीडिया पे भी बड़ी चली थी कि गुलबर्ग सिटी के रेट बहुत ज़्यादा हैं, तो क्या वाकई रेट ज़्यादा है? इसकी क्या वजह है? इस पर मैं आपको बताना चाहूँ, मार्केटिंग और बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी काम होता है। जब हम इस पर काम करते हैं तो हम पहले लोकल रिसर्च करते हैं
لوکل ریسرچ میں بہت سی سوسائٹیز ایسی تھی جو اس سے اب بھی کئی زیادہ ریٹ لے رہی ہیں اور لیکن سہولیات نہیں دے رہی ہیں. سہولیات دینے میں بہت ایکسپینس ہوتا ہے. ہم نے یہ جو لینڈ لی ایکوائر کی اور اس میں جو پبلک ایریا ہم نے ڈونیٹ کیا یعنی کہ پارکس, مسجد, گیٹ اور ادرز ایریا. کتنے پارک سر آپ نے؟ ہم نے یہاں پر 3 پارکس دیے ہیں, 3 کنال کے پاس مختلف لوکیشن پہ. اور ابھی بہت جلد ہم اپنا ایک ایریا اسکولس کے ساتھ ہمارا MOU سائن ہو گیا اور بہت جلد اس کو بکنگ ہو جائے گی اور نیکسٹ ایئر انشاءاللہ اسکول آپریشنل بھی ہو جائے گا انسائڈ کا انشاءاللہ. اور دوسرا جو ہمارا اس میں جو فیچر ہے وہ بہترین فیچر یہ ہے کہ یہ گیٹڈ سوسائٹی ہے اور گیٹڈ سوسائٹی میں 24 گھنٹے آپ کی جو فیملی ہے وہ سیکیور ہے اور کوئی بھی شخص بغیر اجازت کے بغیر کسی پہچان کے اندر داخل نہیں ہو سکتا. ایون کہ آپ کے گھر میں بھی کوئی کام کر رہا ہے اور کوئی مزدور اور کوئی چیز لے کر باہر جا رہا ہے تو آپ کی طرف سے گیٹ پاس ایشو ہوگا اور وہ بندہ پھر باہر جا سکے گا. تو کوشش کر رہے ہیں کہ ایسی سوسائٹی دے کہ اندر مارکیٹ بھی ہو, اندر آپ اپنے کام پر جا رہے ہیں لیکن آپ کی فیملی سے تو یہ جب کمیونٹی آباد ہوگی یا 300 گھر آئیں گے تو ہم نے انٹرنل ایک مارکیٹ دی ہے جو کہ بڑی تیزی سے ڈیولپ بھی ہو رہی ہے, لوگ بنانا چاہ رہے ہیں اور وہاں بیسک نیسیسٹیز بنیادی ضروریات کی چیزیں انیشلی ہم فراہم کریں گے. کچھ شاپس ہم نے آؤٹ سائڈ دا گیٹ بھی دی ہوئی ہیں تاکہ وہاں پر ایک بزنس مین اپنا کام کر سکے جو بڑے پیمانے پر کر سکے. انشاءاللہ ایک ایسی سوسائٹی دیکھ میں جس میں انٹرنل اینڈ ایکسٹرنل ایک کمرشل پوائنٹ آف ویو سے بھی لوگوں کے لیے بہت اچھی ہوگی ماشاء اللہ. اچھا مرزا صاحب, جامپور میں ٹاؤن کے آنرز کے حوالے سے ایک بڑا غلط خبر ہے, لوگوں کے ذہنوں میں خدشات ہیں کہ پہلے وعدے کرتے ہیں, جب سیل ہو جاتے ہیں پلاٹس اس کے بعد وہ گم ہو جاتے ہیں. پھر وہ نہ بجلی رہتی ہے, نہ سیوریج کا نظام رہتا ہے, نہ پارکس نظر آتے ہیں, مسجد بھی آلموسٹ ٹاؤن میں نظر نہیں آتی. تو یہاں تو ایسا کچھ نہیں ہونے والا. جی, اس کو ہم نے کلاسیفائڈ کیا ہے انہی سوسائٹیز کے ساتھ جو کہ آپ نیشنل لیول پر بڑی سوسائٹیز دیکھتے ہیں. اس میں ایک سسٹم ہوتا ہے جو کہ ڈیولپر پروڈیوس کرتا ہے کہ تمام جو مینجمنٹ ہے, جو مینٹیننس ہے وہ ڈیولپر کرتا ہے. پھر جب آبادی ہوتی چلی جاتی ہے تو ان میں سے بھی کچھ لوگوں کو چنا جاتا ہے جو وہاں رہ رہے ہوتے ہیں, وہ اس مینجمنٹ سسٹم کا پھر باڈی بن جاتا ہے. تو مینٹیننس کچھ نیگلیجبل چارجز ہوں گے 500 600, ہم اس میں پھر ان چیزوں کو مینٹین رکھیں گے. الیکٹریشین ہو گیا, یہ ہارٹیکلچر کا کام ہو گیا, مینٹیننس کے جتنے بھی کام ہیں پھر سوسائٹی خود بھی ساتھ گرو کرتی ہے. اور ہم نے تو اس سوسائٹی میں ہمارا باقاعدہ ایک پرماننٹ آفس ہے, کوئی بھی سوسائٹی میں اپنے پرماننٹ آفس نہیں بناتے. ہمارا آپ گیٹ دیکھ سکتے ہیں, یہ الحمدللہ ایک پرماننٹ آفس کی ایک مثال ہے یہاں پر. تو ہمارا جو ایڈمن سٹاف ہے وہ ادھر ریٹین رہے گا. تو یہاں پہ سیلریڈ سٹاف آپ کا ریٹین رہے گا انشاءاللہ تعالی. ہمارا ایڈمن سٹاف, سیلریڈ سٹاف اور وہ جو مینیج کرے گا سیکیورٹی کے, مالی ہو گئے اور مینٹیننس کے جتنے بھی کام ہیں وہ ان کو مینیج کرے گا. اور سوسائٹی خود بھی اس میں ان کے ساتھ کنٹریبیوشن کرتی ہے. اچھا مرزا صاحب, پلاٹ سیل ہو گئے, کیسا رسپانس رہا آپ کو؟ جی, جامپور کا ماشاءاللہ بہت اچھا رسپانس رہا. ابھی آپ کو بتایا جیسے کہ ہمارا 98 کنال پر یہ پوری ہے اور اس پر جامپور کے لوگوں نے ہمیں اپریشیٹ کیا اور یہاں پر کافی سارے پلاٹ آکوپائڈ ہو گئے. 90% تک یہ سولڈ آؤٹ ہو چکی ہے. اب اس میں ری سیلنگ کا پروسیس چلتا ہے اور ساتھ کے ساتھ کوشش ہو رہی ہے کوئی چھوٹی موٹی ایکسٹینشن بھی کر پائیں تو کریں گے انشاءاللہ. اچھا, جامپور کی عوام زیادہ تر ڈیمانڈ کر رہی ہوتی ہے اور دیکھ رہی ہوتی ہے پلاٹس کو انسٹالمنٹس کے حوالے سے, کیونکہ زیادہ تر جو ہے مڈل طبقہ کے لوگ ہیں. تو ایسا کوئی اسکیم ہے آپ کے پاس انسٹالمنٹس پہ لوگوں کے لیے؟ جی, ہمارے بورڈ آف ڈائریکٹرز جو مالکان ہیں وہ اس چیز کو بڑا کنسیڈر کرتے ہیں. ہم نے ریکویسٹ کیا تھا, ریکویسٹ بھیجی تھی ان کو کہ یہاں پر ہمارے پاس کافی لوگ آتے ہیں, سیلریڈ ہوتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہمیں ایزی انسٹالمنٹ پر دیں. چونکہ یہ کیش پر کافی فلو رہا اس کا, لیکن الحمدللہ ان کی نیت بھی ہے اور انشاءاللہ اس پہ کام بھی ہو رہا ہے. اور بڑی جلدی انشاءاللہ ہم کچھ فائلز اور کچھ پلاٹ ایسے دیں گے جو کہ ایزی انسٹالمنٹ. آپ تو 90% سیل کر چکے ہیں, ان کو کیا دینا چاہیے؟ جی, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن یہ سلسلہ رکتا نہیں ہے. اس کے بعد کی ایکسٹینشنز کے لیے کچھ لینڈ ایکوائر ہو رہی ہے. اچھا, اور اس کے بعد کوشش کریں گے کہ اس میں سارے انسٹالمنٹ والے پلاٹ جو ہے نا ہم ایسے لوگوں کو ضرور فیسیلیٹیٹ کریں. چلیں سر, بہت شکریہ. ناظرین, گلبرگ سٹی آپ نے دیکھا, مرزا صاحب کی باتیں آپ نے سنی. ماشاءاللہ بہت اچھی سوسائٹی ہے, انویسٹمنٹ کا بہت اچھا موقع ہے. جو انویسٹرز ہیں وہ یہاں ضرور آئیں, دیکھیں اندر آ کے. ہم بھی خود فرسٹ ٹائم اندر آئے تو اٹس ریئلی این امپریسو پارٹ آف آور سوسائٹی. میرا خیال ہے کہ ایسی سوسائٹیز بننی چاہیے تاکہ ہمارا معاشرہ بہتر رہائشی اور بہتر جو ہے نا طریقے سے گرو کر سکے.
میرے صاحب بہت شکریہ. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے مجھے آنر دی ہے اور اس سوسائٹی کو ہائی لائٹ کیا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ کوئی کوالٹی چیز دیں تو یہاں کی عوام تک آپ کے توسط سے پہنچے. اس کے لیے کمال مہربانی. بہت شکریہ. ناظرین ملتے ہیں اگلے پروگرام میں.